घर में, कारोबार में, दुकान में खैरो बरकत के लिए, जादू टोना टुटके को ख़त्म करने के लिए मेरे प्यारे दोस्तों, इस अमल का करना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और हुजूर की मोहब्बत पाने के लिए, हुजूर की ज़ियारत करने के लिए भी ये अमल आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। आप लोगों को कब, कैसे और कहाँ पर ये अमल करना है, कितनी दफ़ा पढ़ना है, कितनी दफ़ा सुनना है, तो आप लोगों से बहुत ज़्यादा अगर पढ़ना नहीं आता है तो आप लोगों के लिए है कि सुन लिया करें। कब सुनना है मैं बता देता हूँ। बाद नमाज फजर घर में, कारोबार में और दुकान में, यानी कारोबार की जगह पर इस दरूद अकबर को बुलंद आवाज़ से इस मोबाइल के ज़रिए सुन लिया करें और हुजूर का वसीला देकर दुआ मांगा करें। इंशाअल्लाह दुआ कबूल होगी और आपके मकान में, कारोबार में, दुकान में खैर बरकत शुरू हो जाएगी। और हुजूर की ज़ियारत के लिए, हुजूर की मोहब्बत के लिए इस अमल को बाद नमाज इशा जब लेटने का वक्त हो तो दव्वल आखिर दरूद शरीफ पढ़ लें और उसके बाद आयतुल कुर्सी पढ़ लें, 4 कुल पढ़ लें और फिर उसके बाद दरूद अकबर को एक मरतबा सुन लें। फिर हुजूर का वसीला देकर दुआ मांगें, इंशाअल्लाह दुआ कबूल होगी और आपके दिलों में हुजूर की मोहब्बत, हुजूर की ज़ियारत ज़रूर होगी इंशाअल्लाह। इस अमल को ज़रूर करें। चलिए सुनते हैं दरूद अकबर। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलील अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़ी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर खल्क़िल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मकी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या कुरैशी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मदनी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन इख्तरहुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मन अज़्ज़महुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खलीफतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हज़रतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सफ़वतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हुज्जतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रहमतल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबत ताज वल मिअराज, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबल हौज़िल कौसर, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबश शफ़ाअह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या साहिबन निअमा, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातिमन नबुव्वति वर रिसाला, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल मदनी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरैशी, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुज़ ज़की, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मी, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुमिनीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन,
اللهم صل على محمد سيد المصدقين. اللهم صل على محمد سيد الصابرين. اللهم صل على محمد سيد الشاهدين. اللهم صل على محمد سيد المشهودين. اللهم صل على محمد سيد المرابطين. اللهم صل على محمد سيد المنجين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناظرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المسطورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الظافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين.
اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد العافين. اللهم صل على محمد سيد الظاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا صفي الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا مكي الله. الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله. الصلاة والسلام عليك يا مدني الله. الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله. الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله. الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله. الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله. الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله. الصلاة والسلام عليك يا حجة الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله. الصلاة والسلام عليك يا نور الله. الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر. الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة. الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة. الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني.
अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हवमी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल अरबी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हिजाज़ी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुत तिहामी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल हाशिमी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल क़ुरैशी अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल ज़की अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियुल उम्मी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुरसलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुअमिनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुत्तक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सालिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुस्लिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस सादिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसद्दिक़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस क़ाबिलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिश शाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मशहूदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुराबितीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनज्जीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुफ़लिहीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुजीबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल ज़ाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदित ताइबीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल खाइफीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल आतिफीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल बाकीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिर राकिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिस साजिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुसल्लीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ारिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुक़िनीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुनाजीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ानिईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हाफ़िज़ीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल जाइईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल हामिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुर्शिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नाज़िरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुबारकीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मुवाहिदीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल क़ाइलीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिल मस्कूरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सय्यिदिन नासिरीन
اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التوابين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد الزاهرين. اللهم صل على محمد سيد العافين. اللهم صل على محمد سيد الظاهرين. اللهم صل على محمد سيد التابعين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين. اللهم صل على محمد سيد المغفورين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الطالبين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد المطهرين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد الصوامين. اللهم صل على محمد سيد القوامين. اللهم صل على محمد سيد الأوابين. اللهم صل على محمد سيد الواصلين. اللهم صل على محمد سيد المحبين. اللهم صل على محمد سيد المحبوبين. اللهم صل على محمد سيد المورودين. اللهم صل على محمد سيد المقبولين. اللهم صل على محمد سيد المشتاقين. اللهم صل على محمد سيد العاشقين. اللهم صل على محمد سيد العارفين. اللهم صل على محمد سيد الواعظين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين.
اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد المحوذين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموت